السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جس معاشرے کا ہم حصہ ہیں اس میں ایک خوبصورت بات یہ بھی ہے کہ ایسے بھی بہت سارے لوگ زندہ ہیں جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے جہاں اپنے بال بچوں کی پرورش کی ہے، وہاں اپنی بہنوں کی بھی پرورش کی ہے۔ بیٹیوں کی پرورش کے متعلق تو احادیث مبارکہ میں آپ نے سنا ہوگا، آئیے آج بہنوں کی پرورش کرنے والے بھائی کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اس ضمن میں جو پہلی روایت میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کی تین بیٹیاں یا تین بہنیں ہوں، یا دو بیٹیاں یا دو بہنیں ہوں، پھر وہ ان کی اچھی طرح پرورش کرے اور ان کے معاملے میں اللہ عز و جل سے ڈرتا رہے تو اس کے لیے جنت ہے۔ اسے امام ترمذی نے جامع الترمذی میں کتاب البر والصلح میں نقل کیا ہے، جلد 3 صفحہ 367 حدیث 1923۔ اسی طرح ایک اور روایت ہے، جامع الترمذی میں ہی ہے، جس میں آتا ہے کہ جس کی تین بیٹیاں یا تین بہنیں ہوں اور وہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ تو پچھلی روایت میں تین کا بھی ذکر ہے اور دو کا بھی، اس میں صرف تین کا ذکر ہے، اور یہ بھی کتاب البر والصلح میں حدیث آتی ہے، باب ما جاء فی النفقہ، اور اس میں حدیث 1919 جلد 3 صفحہ 366۔ ایک روایت میں ہے کہ پھر وہ ان کی اچھی تربیت کرے اور ان کے ساتھ اچھا برتاؤ بھی کرے تو اس کے لیے جنت ہے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ مختلف احادیث مبارکہ اسی لیے جمع کی جاتی ہیں تاکہ ایک بات کو پھر مختلف اینگل سے سمجھنے میں آسانی ہو۔ تو اس لیے اگر آپ اس کو دیکھیں تو کہیں دو کا ذکر ہے، کہیں تین کا ذکر ہے، اور صرف یہ نہیں کہ اچھی پرورش، بلکہ ایک جگہ ہے اور ان کا معاملے میں اللہ سے ڈرتا رہے، یعنی ان کے ساتھ کوئی ناانصافی نہ کرے، اور ایک میں ہے کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے، ایک میں ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے۔ تو ان کو صرف تم پال رہے ہو تو یہ مطلب نہیں ہے کہ تم ان کے ساتھ پھر برا سلوک کرو یا ناانصافی کرو یا ان پہ کوئی احسان جتلاؤ۔ تمہیں اللہ تعالیٰ نے اگر اس قابل بنایا ہے کہ تم کسی کی مدد کر سکتے ہو تو اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنی آخرت کا سامان سمجھو۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم ایک دوسرے کے کام آئیں اور اپنی نیتوں کو اچھا رکھیں، اور اللہ ہمارے عمل کو قبول فرمائے اور ہم اس عمل کو خوش اسلوبی کے ساتھ کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔